दिन तो ज्यादती मेरे साथ हो रही थी, मैं अदालत में पेश हुआ था। नहीं, वो कहते हैं आपने मजाक उड़ाया था उनका। यार एक मिनट, मैं अदालत में पेश हुआ था। यार मैं मुतीउल्लाह के साथ जो मर्जी करूं, वो मेरे साथ जो मर्जी करे। उसने हमारे साथ क्या कुछ नहीं किया मुतीउल्लाह जान साहब ने। जिधर से हम निकलते थे माइक हमारे मुंह में तुन देते थे वो। इमरान खान साहब जब अपने सर के ऊपर लोहे की टोपी पहन के आए थे कि उनकी गोली लगने से उनकी मौत ना हो जाए, उन्हें बताया गया था कि आपकी असैसिनेशन हो सकती है, कोई आपको स्नाइपर मार सकता है, तो इमरान खान साहब वो सर पे पहन के आए थे ना। तो मुतीउल्लाह जान साहब ने क्या जुमला बोला था, क्यों मुंह छुपा रहे हैं, क्या ऐसा कर दिया आपने? आपके ख्याल में एक लीडर को ये जुमला बोलना चाहिए था? ऐसा क्या किया आपने कि अब आप मुंह छुपाते फिर? ये जुमला बोला था ना। इसी तरह हमें भी बहुत सारे टॉन्ट मुतीउल्लाह जान साहब ने किए हुए हैं। अब मुझे वो नहीं करना चाहिए था। वो मेरा और मुतीउल्लाह जान साहब का मामला है। हो सकता है मैंने उनसे माफी मांगी हो सकता है मैंने उनके साथ सुलह की हो इस मामले पे, और हो सकता है उन्होंने अगर कोई ज्यादती की है तो उन्होंने भी कहा हो कि यार इमरान ये भी ओवर हो गया था। तो भाई हमारा ये एक अलग एपिसोड था, और उस दिन ज्यादती मुतीउल्लाह जान के साथ नहीं हो रही थी। मुतीउल्लाह जान उस दिन अगवा नहीं हुए थे, उस दिन मुतीउल्लाह जान गिरफ्तार नहीं हुए थे। अदालत में अरशद शरीफ, इमरान रियाज, समी इब्राहिम और ये हम लोग पेश हो रहे थे जी। हम लोग फंसे हुए थे उस दिन। हम लोग पेश हो रहे थे। ये ना इधर की उधर, उधर की उधर, ये मौलवी उन संदा नारा लब रहा है। नहीं वो एक इसका ये काम नहीं है ना। देखें, इसका ये काम नहीं है। इसका जो काम है उस काम में हम पंगा नहीं लेते। ये अपना काम करे ना, हमने कभी इसको नहीं छेड़ा। और भाई ये हमारा काम है। इतने मौलवी साहब असी तुहाडे चिन्ह कट देंगे। ये जो आप बड़ी बड़ी कहानियां सुनाते हैं ना, यहाँ पे हम आपकी कहानियां नहीं चलने देंगे। आपको बहुत बर्दाश्त किया मैंने। आपने उस वक्त मेरा मजाक उड़ाया जब मैं अगवा था। मैं आईएसआई की हिरासत में हूँ। ये आदमी अगस्त के महीने में, मैं गायब हूँ, मेरी वालिदैन मुझे ढूंढ रहे हैं, मेरी फैमिली मुझे तलाश कर रही है। इसने टाउट ने उठ के मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर मेरे खिलाफ वीडियो कर दी। इसने, अंदाजा करें आप, मेरे खिलाफ स्टेटमेंट दे दिया उस वक्त। सबको बहुत नफरत है जो लफ्ज आप इस्तेमाल करते हैं ना, टाउट का मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट। अब मैं तो सर्वे करवाने लगा हूँ कि आवाम की नजर में बड़ा टाउट कौन है। मिर्जा साहब का नाम डाल के देखेंगे हम, पता चलेगा कि हैं या नहीं। अल्लाह अकबर। अच्छा, सबसे ज्यादा जो कंफ्यूज हैं वो तो मौलवी साहब खुद हैं। मौलवी साहब कंफ्यूज हैं कि मैं उनका स्टूडेंट हूँ, उनका दोस्त हूँ। अजीबोगरीब टर्मिनोलॉजी वो इस्तेमाल करते हैं, अरबी के कोई लफ्ज भी बोलते हैं मेरा नाम लेने के बाद। हमारा तो इतना इल्म नहीं है। हम तो सियासत के छोटे से तालिब इल्म है, या सहाफत के एक तालिब इल्म है, या कानून के एक तालिब इल्म के तौर पे चीज़ों को जानते हैं। थोड़ा बहुत जितना हमारा नॉलेज है, वो जबानो बयान के बड़े माहिर हैं। लेकिन ये जिस फील्ड के अंदर वो पंगा ले रहे हैं, देखिए अब डिपेंड करता है ना कि लॉन्च किसको किया गया। जब कोई अदाकार लॉन्च होता है तो बयानिया फिर उसको जवाब देने के लिए सामने आता है, क्योंकि इस वक्त तो एंटी एस्टेब्लिशमेंट का बयानिया है। तो देखना होता है कि एस्टेब्लिशमेंट ने अब किसको लॉन्च किया है। कभी कोई अदाकार लॉन्च करते हैं तो फिर उसको बताना पड़ता है कि जनाब आप कौन है और आप ये क्या कर रहे हैं। कभी वो कोई खिलाड़ी लॉन्च कर देते हैं तो उसको थोड़ा सा बताना पड़ता है। कभी वो कोई मोटिवेशनल स्पीकर जो है उसको लॉन्च कर देते हैं। तो एक के बाद एक असासा अपना लॉन्च किया जाता है। इसी तरह ये एक असासा पड़ा हुआ था, ये भी उन्होंने लॉन्च किया है। तो इनको सिर्फ फिर इन्हीं की जुबान में जवाब देना पड़ता है, बताना पड़ता है। देखिए मेरी जात के ऊपर इंजीनियर साहब ने बहुत हमले किए हैं गुज़िश्ता 1.5-2 साल में, बहुत हमले किए हैं। आप सारे इस बात के गवाह हैं। और आपको ये भी याद है कि मैंने उस वक्त जवाब देने से इनकार कर दिया था कि यार इनका मजहबी प्लेटफॉर्म है तो जी छोड़ो, रहने देते हैं। जब एक पार्टी के ऊपर इस लेवल का जुल्म जबर हो गया और उसके बाद ये उस पार्टी को फितना कहेंगे, उस पार्टी को जो है वो डिजिटल दहशतगर्द कहेंगे, उस पार्टी के लोगों के ऊपर जो है वो उनको दीवार के साथ लगाएंगे और एस्टेब्लिशमेंट का बयानिया उठाएंगे, आर्मी चीफ का, DGISPR का बयानिया ये उठाएंगे और अपने मजहबी प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करेंगे, तो ये फिर बदकिस्मती है ना। तो किसी जगह तो इनको ब्रेक लगानी पड़ेगी। तो ए मौलवी साहब ने जिन असी कटांगे इंशाल्लाह रहे हैं। देखें ये कितना वारदातिया है मौलवी। ये तरीका वारदात है पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का जिसके ये टाउट है। तरीका वारदात आप चेक करें, करते रहे हैं। तो भाई मैंने एक जुमला बोला था, हमारे जो बलोच बहन भाई हैं जो वो लापता होते हैं, इस हवाले से कुछ एहतजाज और चीजें चल रही थी। आज बेशुमार लोग उनका मजाक उड़ाते हैं, उसके ऊपर ये जबान नहीं खोलता। आज जब मारंग बलोच आई इस्लामाबाद में तो जो लोगों ने उनका मजाक उड़ाया उसके ऊपर जबान खोली, इन्होंने बात की। इन्होंने ये भी रिसेंट तो कोई वीडियो नहीं है। देखे ना किस किस ने क्या क्या नहीं किया बलोच बहनों के ऊपर। जब वो बुजुर्ग आए, बच्चे आए, बलोच खवातीन इस्लामाबाद में आई, उनके ऊपर जो टॉर्चर हुआ, जो उनके साथ ज्यादती हुई, इसने उस पर क्या बात की? या जिन लोगों ने उसके ऊपर मजाक उड़ाया उनके बारे में इसने क्या नैरेटिव उठाया? मेरे एक जुमले को जिस पे मैंने उनसे माफी भी मांगी है, मेरे एक जुमले को ये नहीं छोड़ रहा।
اور جن لوگوں نے پورے کے پورے پروگرامز کیے ہیں, جنہوں نے زیادتیاں اور ظلم کی جو ہے وہ جسٹیفیکیشنز دی ہیں, اور جنہوں نے آج بھی ان بلوچوں کو بیچارے اپنے حقوق مانگتے ہیں, ان بلوچوں کو جو لوگ آج بھی دہشت گرد قرار دیتے ہیں اور ان کو دیوار کے ساتھ لگاتے ہیں, ان کے بارے میں یہ مولوی ایک لفظ نہیں بولتا. وجہ یہ ہے کہ وہ نیریٹو اسٹیبلشمنٹ کو سوٹ کرتا ہے. اسٹیبلشمنٹ نے مولوی کو کیونکہ میرے پیچھے لگایا ہے تو میرا وہ ایک جملہ ڈھونڈتا ہے جس کی میں معافی مانگ چکا ہوں جا کے ان سے. میرا ایک جملہ یہ ڈھونڈے گا, ان کے 100 جملے اس کو نظر نہیں آئیں گے. میرے ایک جملے کو ڈھونڈ کے جس کے اوپر میں رجوع کر چکا ہوں اس کے اوپر یہ بیانیہ بنائے گا اسٹیبلشمنٹ کا, لیکن یہ ان کے بارے میں بات نہیں کرے گا جو آج بھی وہ ظلم اور زیادتی کر رہے ہیں اور کئی گنا اور کئی لیول بڑھ کے کر رہے ہیں. یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کوئی نہیں ہے, یہ گپت وارئر ہے نواز شریف کا, چھپا ہوا اس کا جرنیل تھا جس کو اب یہ لے کر آئے ہیں سامنے. مسئلہ صرف اس کا یہ ہے کہ یہ نواز شریف کی کھل کے حمایت نہیں کر سکتا. نواز شریف نے اتنے زیادہ بوٹ پالش کر دیے کہ اس کو ڈر ہے کہ کالک جو ہے وہ ان کے اوپر بھی لگ جائے گی اور یہ بھی گندے ہو جائے. لہذا نواز شریف کو سپورٹ کرنے کی تو قابلیت رہی نہیں, لہذا عمران خان کی مخالفت کرو. آج جو آدمی اسٹیبلشمنٹ کو ٹکر دے اس نے اس آدمی سے لڑائی لڑنی ہے. دیکھیں اس وقت اسٹیبلشمنٹ کس سے پریشان ہے؟ عمران خان سے پریشان ہے. نمبر 2, عمران خان کے سوشل میڈیا سے پریشان ہے. نمبر 3, اوورسیز پاکستانی جو عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں اس سے پریشان ہے. نمبر 4, پاکستان کی میڈیا کی وہ آوازیں جو اس وقت عمران خان کے بیانیے کو عوام تک پہنچا رہی ہیں ان سے پریشان ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ. آپ یہ دیکھیں یہ انہی ساروں سے لڑ رہا ہے. مزے کی بات آپ آج اسٹیبلشمنٹ کو جو جو چیلنج کر رہا ہے یہ انجینئر محمد علی بطور ٹاؤٹ اسٹیبلشمنٹ کے فرنٹ مین کے طور پہ اور نواز شریف کے وائر کے طور پہ انہی پہ اٹیک کر رہا ہے اور کسی پہ نہیں کر رہا. وہ فرماتے ہیں انجینئر صاحب, آج ان کا ایک بڑا لمبا چوڑا انٹرویو آیا ہے, یہی وجہ ہے کہ میں نے آپ کو زحمت دی. آپ نے وہ انٹرویو سنا پورا؟ مجھے بھیج دے تو میں وہ سن سکتا ہوں. انجینئر صاحب دی نا موٹر چلتی ہے ڈیزل انجن اور وہ پھر دڑا دڑ. مولوی ہے نا, مولوی کا کام ہی ہے. مجھے یعنی میں آپ کو سیریسلی بتاؤں, مجھے سب سے بڑی حیرت اس بات پہ ہوتی ہے کہ ایسا ہوا کیا, یعنی اتنی سخت ڈیوٹی مولوی صاحب کی لگ کیسے گئی. میں حیران ہوں کہ اتنی سخت ڈیوٹی کیسے لگ گئی. اس میں کوئی مالی فائدہ ہے, کوئی ذاتی فائدہ ہے, کوئی مجبوری ہے, کوئی بلیک میل ہو رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنی سخت ڈیوٹی کیسے لگ گئی مولوی صاحب کی کہ یہ ایک دن میں جو مجھے رپورٹ ہوتے ہیں وہ کم سے کم 7 سے 8 ٹیلی فون رپورٹ ہوتے ہیں مجھے روزانہ. میرے دوست یار مجھے فون کر کے بتاتے ہیں یار ہمارے دماغ کی دہی کر دی ہے اس آدمی نے. یہ فون کر کے کبھی رونا شروع ہو جاتا ہے, کبھی ہنسنا شروع ہو جاتا ہے, کبھی منتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے, کبھی قسمیں ڈالنا شروع کر دیتا ہے, کبھی یہ قسمیں اٹھانا شروع کر دیتا ہے, پھر ایک بات کرتا ہے تھوڑی دیر بعد دوسری بات کر دیتا ہے. آپ نے بھی اس کی کال شال سنی ہے. میں یہ بتا رہا ہوں کہ جو بندہ گھنٹوں روزانہ کالز ہی کرتا چلا جا رہا ہے وہ بندہ کتنا ذہنی طور پہ بیچارہ فارغ ہوگا یا اس کو کتنا مجبور کیا گیا ہوگا. اچھا عمران بھی یہاں پہ سب اسی ٹاپک پہ رہتے ہیں تھوڑا سا کہ آپ لائن لے رہے ہیں لہٰذا آپ پاکستان تحریک انصاف کے فرنٹ مین ہیں. یہ فرنٹ مین کی ڈیفینیشن اور تحریک انصاف کی لائن لینا یہ معاملہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں سمپل بات یہ ہے کہ عمران خان کو انہوں نے دیکھیں, میں آپ اچھی طرح جانتے ہیں جب عمران خان کی حکومت تھی تو میں کوئی عمران خان کی اتنی گڈ بکس میں نہیں تھا, یہ سب کو پتا ہے. اسٹیبلشمنٹ کی گڈ بکس میں میں کوئی اتنا نہیں رہا. 2014 میں نوکری سے نکالا گیا تھا اور وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت پہ نکالا گیا تھا کہ اس وقت جو ہے وہ عمران خان صاحب کا جو دھرنا چل رہا تھا طاہر القادری کا, اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی تھی اس کو آؤٹ آف دا وے جا کے جو ہے سپورٹ کیا جائے, تو میں نے اس وقت بھی نہیں کیا تھا اور میری نوکری چلی گئی تھی. لیکن اللہ تعالیٰ دوبارہ روزگار لگانے والا اس نے دوبارہ لگا دیا. تو میری اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی 2021 میں بھی ہو گئی تھی چند معاملات کو لے کر. تو اب عمران خان صاحب کی جس طرح حکومت ختم کی گئی اور جس طرح یہ سارا معاملہ ایکسپوز ہوا ہے, اس کا ماضی میں کوئی اگزامپل نہیں ہے اس طرح کی. یعنی نواز شریف کی بھی حکومت گری ہے لیکن بھائی پاناما پیپر بین الاقوامی سطح کی خبر تھی, کئی ملکوں کے جرنلسٹوں نے مل کے وہ انویسٹیگیشنز کی تھی, وہ چیزیں سامنے آئی تھی. ان کو لیٹر لکھے تھے باقاعدہ, اس خاندان کو میں نے بھی لیٹر لکھے تھے اور وہ سارے ثبوت مارکیٹ میں موجود تھے. یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ نواز شریف کی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی چل رہی تھی, لیکن یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ پاناما پیپر بھی بالکل ٹھیک تھے. یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ نواز شریف کی اسٹیبلشمنٹ سے بدقسمتی یہ تھی کہ اس وقت پھڈا چل رہا تھا, تو جب پھڈا چل رہا ہونا تو پھر آپ کے کیسز بھی کھلتے ہیں. لیکن یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ وہ کیسز تھے اس قابل کہ وہ کھلتے اور وہ چلتے. آج بھی جو لندن فلیٹس ہیں ان کی انہوں نے کوئی ٹریل نہیں دی ہوئی. آج بھی یہ بتانے میں کامیاب نہیں ہوئے کہ یہ جائیدادیں انہوں نے کیسے بنائی, اور منی ٹریل کے بارے میں یہ آج بھی بالکل خاموش ہیں. یہ ثابت ہی نہیں کر سکے اپنی پراپرٹیز کو.
اور پاکستان کے نظام انصاف نے اور اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ شریف خاندان کو مدد کی ہے. یعنی جان بوجھ کے اس کو ایک ایسے کیس کے اندر سزا دلوائی جس میں اس کو سزا تو ہونی چاہیے تھی, لیکن اصل کیس جو ہے اس کو نظر انداز کر دیا, جہاں پہ میاں صاحب کو باقاعدہ فکس کرنا چاہیے تھا, اور وہ معاملات پینڈنگ کر دیے کہ جناب ان میں یہ ہوگا وہ ہوگا. کچھ بھی نہیں ہوا, میاں صاحب پاکستان سے بھاگ گئے, پاکستان سے بھاگ کے 4 سال بعد ڈیل کر کے واپس آئے, ایئرپورٹ کے اوپر ان کے معاملات ہو گئے. وہ سارا اس کو ٹھیک لگتا ہے. یعنی ایئرپورٹ کے اوپر بایو میٹرک کرو نواز شریف کی, اس کے اوپر نہیں بولے گا, یہ اس کے اوپر بات نہیں کرے گا. ہمارے اوپر بات کرے گا کہ فلاں ٹائم پہ ایک جملہ تم نے بولا ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے نا کہ اگر یہ ضد ہے نا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی کہ انہوں نے عمران خان کی شکل نہیں دکھانی اور عمران خان کی آواز نہیں سنانی, تو یہ ہماری بھی پاکستانیوں کی ضد ہے کہ ہم نے اس کی بات آپ کو سنانی بھی ہے اور اس کا پیغام آپ تک پہنچانا بھی ہے. مولوی صاحب یہ چاہتے ہیں کہ جیسے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کا گلا گھونٹا ہوا ہے اور اس کی آواز باہر نہیں آنے دے رہے, تو یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کی آواز باہر نہ آئے. اب جو اس کی آواز کو سناتا ہے یہ ایک ایک کر کے اس کو ٹارگٹ کریں گے. وہ چاہتے یہ ہیں میرے پہ کیا, اور میرے پہ انہوں نے پہلے بہت سارے حملے کیے ہیں. یعنی اس آدمی نے اسٹیٹ میں میرے بارے میں کہا کہ اس نے عمران ریاض نے مذمت ہی نہیں کی. اسد طور اور مطیع اللہ جان اور ابصار عالم کے ساتھ جو ہوا, ان تینوں کے ساتھ عمران ریاض نے اس کی مذمت ہی نہیں کی. حالانکہ ان تینوں لوگوں نے میرے ساتھ اپنے اپنے ٹائم پہ زیادتی کی ہوئی ہے, اور یہ تینوں لوگ اس بات کو تسلیم بھی کر لیں گے, آپ بیٹھیں گے ان سے بات کریں گے تو, لیکن مجھے کسی کو شرمندہ کرنا ہی نہیں ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ ہمارا اختلاف تو چلتا رہا, شاید آئندہ بھی چلتا رہے گا, اس سے کیا فرق پڑتا ہے. لیکن جب ان کی آواز بند کرنے کے لیے ان کے ساتھ جبر کیا گیا تو میں نے مذمت کی تھی. یہ میرے پاس ابھی بھی موبائل فون میں موجود ہیں تینوں سٹیٹمنٹ, میں آپ کو ابھی سنا دیتا ہوں نکال کے, اور میں نے یہ سب کو سنائے بھی ہیں. میں نے اس دن وہ سہراب برکت صاحب کو بھیجے بھی تھے کہ جناب یہ آپ دیکھ لیں کہ جناب میں نے تو اس کی مذمت کی ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا اپنی چھوٹی سی اکیڈمی کے اندر بیٹھ کے وہاں سے چھلانگ مار کے فتویٰ جاری کر دے کہ جناب عمران ریاض, تو اس طرح یہ تاریخ کو ڈسٹارٹ کرتے ہیں مولوی, اس طریقے سے یہ تاریخ کو ادھر سے ادھر کر دیتے ہیں. اپنی جو ہے وہ زبان جو لچھے دار ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے, اپنی جو زبان کی اور بیان کی ایک طاقت ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے یہ حقائق کو مسخ کر دیتے ہیں. بہت سارے علماء اکرام ان پہ یہ الزام لگاتے تھے, میں یہ بات مانتا نہیں تھا, لیکن اب میرے پاس کوئی رستہ نہیں ہے کیونکہ وہی ٹیکٹس انہوں نے میرے اوپر کر دیا ہے. یعنی مجھے انہوں نے کہا کہ آپ جنرل فیض حمید کے ساتھ مل کر بندے اغوا کرواتے رہے ہیں. یار میں جنرل فیض حمید کو اپنی پوری زندگی میں ملا ہی نہیں, یہ بندہ ثابت کرے نا کہ میں اس کو کب ملا ہوں. یعنی میں کسی کو ملوں گا تو اس کے ساتھ مل کے کوئی بندے اغوا کرواؤں گا نا. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ میں ایک بندے کو کبھی زندگی میں ملا ہی نہیں, اور نہیں کب سپورٹ کیا ہے بھائی, وہ بندے اغوا کرنا, جبری لاپتہ کرنا, اس کو سپورٹ کیا جاتا ہے. وہ ایک جملہ بولا ہوا ہے بھائی, جا کے میں نے ان سے معافی بھی مانگ لی اس کے اوپر. سپورٹ کرتے رہے ہیں کا مطلب ہے کہ میں ہمیشہ سے کرتا رہا ہوں. وہ بھائی ایک جملہ بولا ہوا تھا, جا کے ان سے معافی مانگی ہے, اور اس کو صرف عمران ریاض نظر آتا ہے. 100 بندے اور کرتے ہیں, ان میں سے کسی کا یہ نام نہیں لیتا. جو بندہ رجوع کر چکا, جس بندے نے کہہ دیا کہ یار یہ غلط ہو گیا تھا, میں ان سے معافی مانگ کے چوک میں کھڑا ہو کے آیا ہوں, اور اب میں اس کا خمیازہ یہ بھگت رہا ہوں کہ میں ابھی تک اس کی قیمت چکا. اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو سب سے زیادہ غصہ میری اس حرکت پہ آیا تھا. مجھے انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ آپ نے ہمارے ساتھ زیادتی کی, آپ کو ان سے معافی نہیں مانگنی چاہیے تھی. میں نے کہا میں نے ان کے ساتھ زیادتی پہلے کی تھی, اور اب میں نے ان سے معافی مانگ کے بالکل ٹھیک کیا, اور مجھے اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی جو ہے وہ شرمندگی نہیں ہے. اور میرا آپ کو مشورہ ہے کہ یہ معافی آپ بھی جتنی جلدی ہوتی ہے ان سے مانگ لیں. آپ نے ان کے ساتھ بہت زیادتی کر دی ہے, ان کا بڑا دل ہے, وہ آپ کو معاف کر دیں گے. تو یہ جناب میرا جملہ ڈھونڈ رہا ہے, یہ کرتے رہے ہیں. کب کرتے رہے ہیں بھائی؟ آج عمران ریاض کون ہے اس کے بارے میں تم نہیں جانتے. یہ کہتا ہے جی یہ بہت سینئر ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے میں. ٹکے گا اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں, اس کو پتہ ہی نہیں اینٹی اسٹیبلشمنٹ کیا ہوتا ہے. اینٹی اسٹیبلشمنٹ یہ ہو کے دکھائے نا صحیح معنوں میں, تو اس کے اوپر ایک ایک دن میں 12 15 پرچے ہوں گے, جیسے میرے اوپر ہوئے ہیں, جیسے عمران خان کے اوپر ہوئے ہیں, جیسے مراد سعید کے اوپر ہوئے ہیں, جیسے پاکستان میں اور لوگوں کے اوپر ہوئے ہیں, جیسے ماضی میں ایک دفعہ نواز شریف نے کوشش کی تھی اس کے اوپر ہو گئے تھے پرچے. وہ یہ تو نہ 3 میں نہ 13 میں ہلکا سا ادھر تنکا لگا دیا, ادھر تنکا لگا دیا, ادھر چسکا لے لیا. تو چسکے لینے سے کوئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہو جاتا. اگر تم اتنے اسٹیبلشمنٹ کے اینٹی ہو اور 40 سال سے ہو, تو 40 سال میں تم نے اسٹیبلشمنٹ کو کتنا نقصان پہنچایا؟ کوئی تمہارا نیریٹو بکا, کوئی تمہارا بیانیہ بکا؟ جب تم اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھے تو پورا پاکستان اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑا تھا. آج ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ اور پورا پاکستان ہمارے ساتھ کھڑا ہے. کروا کے دیکھ لے تو الیکشن. بات یہ ہے کہ پھر تمہارے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے کے اوپر ہی لعنت ہے کہ تم کچھ بھی نہیں کر سکے. نہیں وہ تو اسٹیبلشمنٹ ہو گئے, عوام کا بیانیہ ہی نہیں بنا سکے. تم جب اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھے تو پوری عوام اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑی تھی. جناب پھر مولوی مزہ آ رہی ہے ہوں.
पूरी एस्टेब्लिशमेंट साथ खड़ी थी उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के, जब तुम एंटी एस्टेब्लिशमेंट थे, और जब हम एंटी एस्टेब्लिशमेंट हुए तो तब पहली मर्तबा एस्टेब्लिशमेंट को डेंट पड़ा है, पहली दफा एस्टेब्लिशमेंट को चोट लगी है कि अब हम एंटी एस्टेब्लिशमेंट हुए और हमने इसके लिए कुर्बानी दी है। तू तो चंड नहीं खाती आज तक, हाँ हमने मारे खाई हैं, ओए हमने डंडे खाए हैं, 10 दफा गिरफ्तार हुआ हूं, हर गिरफ्तारी में कीमत अदा की है, घसीटते रहे मुझे पकड़ के, मारते रहे लटका के, बांध बांध के, तो ये मैंने कीमत चुकाई है, इसीलिए अल्लाह ने इसमें बरकत डाली है। इमरान खान ने कीमत चुकाई है, इसलिए अल्लाह ने इसमें बरकत डाली है। नवाज शरीफ ने कौन सी कीमत? ये अपने लीडर को उठा के कभी इधर ले जाता है, कभी उधर ले जाता है कि जनाब मेरा लीडर एनजे तो मेरा लीडर एनजे। अब ये कहता है इमरान खान माफी मांगे, इसने कहा है ना वीडियो में कहीं पे, जी जी जी, आपको भी माफी मांगे, इमरान खान माफी मांगे, हैं जरदारी ना मांगे माफी, नवाज शरीफ ना मांगे माफी। नवाज शरीफ जो सन 1980 से ये घिनौना खेल खेल रहा है, जो रजिस्टर्ड जर्नैलों की गोदों में बैठता रहा है, जिसके विजुअल्स मौजूद हैं, तस्वीरें मौजूद हैं कि जर्नैलों के जूते पॉलिश कर रहा है, उस नवाज शरीफ से इसने कभी नहीं कहा कि माफी मांग। उस नवाज शरीफ के ऊपर कभी तकिया नहीं करता, कभी अटैक नहीं करता। अटैक किस पे करता है? उस मजलूम के ऊपर जो अपनी बीवी समेत जेल में बंद है, उस मजलूम के ऊपर अटैक करता है जिसकी बीवी और वो आज भी जेल में बंद है। नवाज शरीफ ये सुने जरा, मैं आपको स्टेटमेंट भी सुना दूंगा वाला। ये अबसार आलम साहब के साथ जो हुआ, ये इसके ऊपर मेरा स्टेटमेंट ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये पहले मुतीउल्लाह जान साहब वाला देखिए। ये तरीका नहीं है पाकिस्तान को आगे बढ़ाने का। आपको इख्तिलाफ राय है, आप दलील से काम लें। आपको किसी से प्रॉब्लम है तो आप उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए बातचीत का रास्ता निकालें। ये नहीं हो सकता कि आप आएंगे और आके आप किसी को पकड़ेंगे और पकड़ के ले जाएंगे। पीडीएम की और पीपल्स पार्टी की क़यादत जो गई है जख्मी सहाफी की अयादत करने के लिए, और ये अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है। जिसको मार पड़े उसके पास जाए, उसको पूछे, जिसके साथ ज्यादती हो उसके साथ खड़े हो। तो उस सहाफी को मार पड़ी है और गलत हुआ है, मार नहीं पड़नी चाहिए थी, मारना नहीं चाहिए था। यानी एक तो गलती और जुर्म ये है कि सहाफी को 3 अफराद ने घर के अंदर घुसकर मारा, जुर्म है, गलत है, गैर कानूनी है, काबिल मुजम्मत है। अच्छा जी, ये अबसार आलम साहब का भी मैं आपको सुना देता हूँ। ये था मुतीउल्लाह जान और सतूर साहब का। एक मिनट, उस दिन मुतीउल्लाह जान के साथ क्या ज्यादती हो रही थी? उस दिन तो ज्यादती मेरे साथ हो रही थी, मैं अदालत में पेश हुआ था। वो कहते हैं आपने मजाक उड़ाया था उनका। यार एक मिनट, मैं अदालत में पेश हुआ था, या मैं मुतीउल्लाह के साथ जो मर्जी करूं, वो मेरे साथ जो मर्जी करे। उसने हमारे साथ क्या कुछ नहीं किया मुतीउल्लाह जान साहब ने। जिधर से हम निकलते थे माइक हमारे मुंह में तुन देते थे वो। इमरान खान साहब जब अपने सर के ऊपर लोहे की टोपी पहन के आए थे कि उनकी गोली लगने से उनकी मौत ना हो जाए, उन्हें बताया गया था कि आपकी असैसिनेशन हो सकती है, कोई आपको स्नाइपर मार सकता है, तो इमरान खान साहब वो सर पे पहन के आए थे ना। तो मुतीउल्लाह जान साहब ने क्या जुमला बोला था? क्यों मुंह छुपा रहे हैं, क्या ऐसा कर दिया आपने? आपके ख्याल में एक लीडर को ये जुमला बोलना चाहिए था? ऐसा क्या किया आपने कि अब आप मुंह छुपाते फिर? ये जुमला बोला था ना। इसी तरह हमें भी बहुत सारे टॉन्ट मुतीउल्लाह जान साहब ने किए हुए हैं। अब मुझे वो नहीं करना चाहिए था, वो मेरा और मुतीउल्लाह जान साहब का मामला है। हो सकता है मैंने उनसे माफी मांगी हो सकता है मैंने उनके साथ सुलह की हो इस मामले पे, और हो सकता है उन्होंने अगर कोई ज्यादती की है तो उन्होंने भी कहा हो कि यार इमरान ये भी ओवर हो गया था। तो भाई हमारा ये एक अलग एपिसोड था, और उस दिन ज्यादती मुतीउल्लाह जान के साथ नहीं हो रही थी। मुतीउल्लाह जान उस दिन अगवा नहीं हुए थे, उस दिन मुतीउल्लाह जान गिरफ्तार नहीं हुए थे। अदालत में अरशद शरीफ, इमरान रियाज, समी इब्राहिम और ये हम लोग पेश हो रहे थे जी। हम लोग फंसे हुए थे उस दिन, हम लोग पेश हो रहे थे। ये ना इधर की उधर, उधर की उधर, ये मौलवी उन संदा नारा लब रहा है। इसका ये काम नहीं है ना। देखें, इसका ये काम नहीं है। इसका जो काम है उस काम में हम पंगा नहीं लेते। ये अपना काम करे ना, हमने कभी इसको नहीं छेड़ा। और भाई ये हमारा काम है, इतने मौलवी साहब असी तुहाडे चिन्ह कट देंगे। ये जो आप बड़ी बड़ी कहानियां सुनाते हैं ना, यहाँ पे हम आपकी कहानियां नहीं चलने देंगे। आपको बहुत बर्दाश्त किया मैंने। आपने उस वक्त मेरा मजाक उड़ाया जब मैं अगवा था, मैं ISI की हिरासत में हूँ। ये आदमी अगस्त के महीने में, मैं गायब हूँ, मेरी वालिदैन मुझे ढूंढ रहे हैं, मेरी फैमिली मुझे तलाश कर रही है। इसने टाउट ने उठ के मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर मेरे खिलाफ वीडियो कर दी। इसने, अंदाजा करें आप, मेरे खिलाफ स्टेटमेंट दे दिया उस वक्त। सबको बहुत नफरत है जो लफ्ज आप इस्तेमाल करते हैं ना, टाउट का, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट। ये अब मैं तो सर्वे करवाने लगा हूँ कि आवाम की नजर में बड़ा टाउट कौन है। मिर्जा साहब का नाम डाल के देखेंगे हम, पता चलेगा कि है या नहीं। अल्लाह अकबर।